مفتی صاحب آپ سے پہلے سوال تو میں یہ کہوں گا بلکہ پوچھوں گا آپ سے سب جاننا چاہیں گے کہ ان بچوں کو تیار کرنے کا خیال آپ کو کیسے آئے ماشاءاللہ اتنے پیارے بچے جو یہاں پر موجود ہیں اور ایک طرف تو انہوں نے قرآن حفظ کرنے کی سعادت حاصل کی اور ہر زاویے سے پھر قرآن پر محنت کی اور اتنی محنت کی کہ اب مجھے بتایا آپ نے کہ اٹھارہ ہزار متشابہات جو ہیں وہ بھی جانتے ہیں تو یہ بتائیے سب کیسے خیال آیا بسم اللہ, الرحمن الرحیم، اللہ و الرحیم الحمدللہ رب العالمین وصلاۃ والسلام علی نبی جی محمد علی, علی و صحابی اجمعین ڈاکٹر صاحب ان کے جو استاذ محترم ہیں ان کا نام ہے قاری عبدالسطار صاحب جی وہ اسی مدرسے کے گل سیکشن کے اندر جو مدرسۃ البنات ہے طالبات چھوٹی چھوٹی جو بچیاں ہیں ان سے امتحان لینے کے لیے ایک مرتبہ مقرر ہوئے تو ایک بچی نے سورہ مزمل سنا دی آیت نمبر کے حساب سے اور اس بچی نے ساتھ میں یہ کہا کہ مجھے سورہ مزمل جیسے آگے میں پڑھ سکتی ہوں تو میں پچھلی آیات بھی اسی ترتیب اور روانی سے بتا سکتی ہوں چنانچہ قاری صاحب ایک صورت کو سن کر کے حیران ہوئے انہوں نے آ کر کے ان کی کلاس کے اندر اعلان کیا کہ کوئی بچہ ایسا ہے جو سورہ رحمان کو اس طرح سے یاد کرے چنانچہ ان بچوں نے کہا کہ ہم یاد کر لیں گے ان بچوں نے سب سے پہلے سور رحمان کو یاد کیا پھر اس کے بعد یہ ہوا کہ ایک بچے نے از خود اس خواہش کا اظہار کیا کہ میں جو آخری سپارہ ہے تیسوان میں اس سپارے کو اس طریقے سے یاد کروں گا کہ کسی بھی صورت کی آپ آیت نمبر پوچھیں آگے پوچھیں پیچھے پوچھیں صفحہ نمبر کا پوچھیں آخری سپارے کہ الف سا حروف تہجی کی تعداد اور کانٹیٹی کیا ہے میں وہ سب کچھ بتا دوں گا ایک بچے نے یہ تیار کر لیا اب اس کے بعد بچوں میں ایک ایسا آپس میں تقابل پیدا ہوا کمپٹیشن پیدا ہوئی کہ الحمدللہ اس جامعہ دار المصفہ میں اس جیسے قرآنی کمپیوٹر طلبہ کی تعداد نو ہے ماشاء اللہ ماشاء اللہ اور نو بچے اس طرح سے تیار ہو گئے ہیں تو وہ جو بچی جس کو دیکھ کر کے انہوں نے شروع کیا تھا وہ تو صرف سورہ رحمان اور سورہ مزمل تک محدود رہی لیکن اب ان بچوں کا ریکارڈ یہ ہے آپ کے سامنے یہ موجود ہیں یہ پورے قرآن پر الحمدللہ اس طریقے سے عبور رکھتے ہیں بنیادی طور پر ان کا ایک کارنامہ یہ ہے کہ آیات نمبر کے حساب سے یہ قرآن کریم بتا سکتے ہیں دوسرا کارنامہ یہ ہے کہ جیسے یہ آگے آیات بتا سکتے ہیں اسی طریقے سے پیچھے بھی بتا سکتے ہیں عام طور پہ ڈاکٹر صاحب بطور لطیفے کے عرض کر دوں کہ حافظ قرآن کے لیے پچھلی آیت بتانا بڑا مشکل کام ہوتا جی ہے جی اور وہ تاریخی کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ حجاج بن یوسف ظالم الامت تھا تو اس کے بارے میں لکھا ہے کہ وہ حافظوں کو بلا کر کے پوچھا کرتا تھا کہ فلاں آیت سے پیچھے والی آیت بتاؤ جو نہ بتاتا اس کو وہ قتل کرا دیا کرتا تھا یعنی یہ عام طور پر ایک مشکل سوال پوچھا گیا ہے ایک عام لوگوں اور خاص طور پر ہماری یہ گفتگو جو حفاظ سن رہے ہیں انہیں ان بچوں کی اس قدر کا صحیح طور پر علم ہوگا کہ اس ترتیب کے ساتھ جیسے آپ پوچھیں سورہ بقرہ آیت نمبر ذرا آپ پوچھئے تھوڑے سے سوال جواب کریں جی اب میں ان سے پوچھتا ہوں حافظ اسد اللہ سے کہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر, 177 سنا منزل نمبر ایک سو نمبر ایک منزل نمبر ایک میں سو پانچ پارے چھ سو انتر آیات پچاسی رکو چیانے صفح اور چار صورتیں اس منزل میں تین صورت مدنی اور ایک صورت مکی ہے اور اس منزل میں بارہ ہزار چھ سو اکتر کلمات چھپن ہزار ایک سو بہتر حروف ہے پارہ نمبر دو پارہ نمبر دو میں ایک سو گیارہ آیات سولہ رقو اٹھارہ صفح اور ایک صورت ہے یہ صورت مدنی ہے سورت البقرات مدنیہ سورت البقر مدینہ منورہ میں نازل ہوئی اس صورت میں دو سو چیاسی آیات چالیس رقو چھ ہزار ایک سو اکیس کلمات پچیس ہزار پانچ سو حروف ہے پارے کا رقو نمبر چھے آیت نمبر ایک سو ستتر صفحہ نمبر پچیس بسم الله الرحمن الرحيم ليس البر ان تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من امن ولكن البر مَنْ آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق is ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق. اولئك الذين اشتروا 174 ان الذين يكتمون انما حرم عليكم 172 يا ايها 171 ومثل الذين كفروا 170 واذا قيل لهم اتبعوا ما يا ايها الناس قلوا مما سبحاني. في الارض حلالا یہ ایک بہت مشکل کام ہے کہ جس ترتیب سے آپ آگے بغیر کسی وقفے کے اور اس طریقے سے پرنٹ کر لیا ہے انہوں نے قرآن کریم کو اپنے سینے پر اور ایسا نقش کر لیا ہے اور اگر اب یہ قرآن کریم ہے میں اس قرآن کریم کو کہیں سے بھی ایسے کھول لیتا ہوں اور میں کہتا ہوں میرے سامنے صفحہ نمبر دو سو چھالیس کی پہلی لائن سنائیے سنائیے حافظ اسد اللہ دل جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض اسی صفحة 246 کی آخری لائن وَيَجَعَلُونَ لِلَّهِ الْبَنَاتِ سُبْحَانَهُ وَلَهُمْ مَا يَشْتَهُونَ اس سے پچھلے صفحے کی پہلی لائن صفحہ نمبر 245 جی بسم الله الرحمن الرحيم من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فهل اعتبرتم من سے شروع ہو رہی ہے تو وہاں سے انہوں نے لے لیا تو یہ ایک دوسرا کارنامہ ہوا ان کا کہ صفحہ نمبر کے اعتبار سے اس کے علاوہ جیسا کہ آپ نے شروع میں فرمایا اٹھارہ ہزار متشابہات انہیں یاد ہیں مثلا میں اب ان سے ایک سوال کرتا ہوں حافظ اسد اللہ پورے قرآن کے اندر یا ایوہ الناس کتنی مرتبہ آیا ہے پورے قرآن مجید میں یا ایوہ الناس بیس مرتبہ یا الذین امن نواسی مرتبہ يا أيها النبي تيرا مرتبة … كتاب يا أيها النبي جار مرتبة سبحان الله سبحان الله يا أيها الذين آمنوا مرتبة يا أيها النبي يا أيها جي يا أيها الذين يا أيها الذين مرتبة يا أيها الذين كفروا مرتبة يا الرسول دو مرتبة يا أيها الرسول سبحان الله سبحان الله آآ حافظ احسن رضا سے سوال ہے لفظ اللہ پورے قرآن میں کتنی مرتبہ آیا ہے پورے قرآن مجید میں لفظ اللہ دو ہزار چھ سو ستانوے مرتبہ ہے اور ایک کتاب کے مطابق دو ہزار چھ سو نینانوے مرتبہ ہے جس میں سے زیر کے ساتھ گیارہ سو پچیس مرتبہ پیش کے ساتھ نو سو اسی مرتبہ اور زبر سبحان اللہ کے ساتھ پانچ سو بیانوے مرتبہ اور قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کے دو ذاتی نام استعمال ہوئے صفاتی بہت زیادہ ہیں لیکن ذاتی دو ہیں ایک اللہ اور ایک رب رب کا لفظ نو سو باسٹھ مرتبہ ہے اور پچیس صورتیں انتیس صورتیں ایسی ہیں جن میں لفظ اللہ نہیں آیا اور دس صورتیں ایسی ہیں جس میں لفظ رب نہیں آیا اور دس ہی صورتیں ایسی ہیں جن میں یہ دونوں نہیں ہیں محمد جی جب لفظ اللہ آیا جی تو اب محمد کا جی تذکر حافظ احسن محمد کتنی مرتبہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام قرآن مجید میں چار مرتبہ ہے پہلا سورہ سور عمران آیت نمبر ایک سو چوالیس میں وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ سورة أحزاب آية نمبر 40 مَا كَانَ مُحَمَّدٌ أَبَا أَحَدٍ مِنْ رِجَالِكُمْ وَلَكِنْ رَسُولَ اللَّهِ سورة محمد آية نمبر 2 وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَآمَنُوا بِمَا نُزِّلَ عَلَى مُحَمَّدٍ وَهُوَ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ سورة فتح آية نمبر 29 محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراه ومثلهم في الانجيل كزرع اخرج شطاه فازره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما